अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर फ़रूख तौसीफ़ पाक स्टडीज़ का नया टॉपिक जो है वो आपके सामने लेके हाज़िर हूँ। जो हमारा पिछला टॉपिक था उसमें हमने तहफ़्फ़ुज़ निस्वां प्रोटेक्शन ऑफ वीमेन के बारे में जो डिस्कशन स्टार्ट कर रखी है, उसमें हमने टॉक्सिक मस्कुलिनिटी, पेट्रियार्की, फिर राइट्स ऑफ द वीमेन इन इस्लाम, फिर वीमेंस राइट टू वर्क, फिर जो पाकिस्तानी वीमेन हैं, पाकिस्तानी ख़वातीन हैं, उनके हवाले से डिस्कशन किया और हमने देखा कि पाकिस्तानी ख़वातीन ने जो किस तरह से मुख्तलिफ़ शोबों में अपने जो फ़राइज़ हैं वो सर अंजाम दे रखे हैं, उनका ज़िक्र हम लोगों ने किया था। अच्छा, अब हम लोगों ने जो ज़िक्र करना है वो उस एक्ट का है जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने अगेंस्ट द वायलेंस ऑफ वीमेन, ख़वातीन के ख़िलाफ़ तशद्दुद जो है उसके ख़िलाफ़ जो कानून पास किया है उसका ज़िक्र हम लोगों ने करना है। ये बिल जो है ये कानून 2010 में पास किया गया और 2016 तक जो है वो इसमें डिफरेंट अमेंडमेंट्स जो हैं वो तब्दीलियाँ इसमें तरामीम जो हैं वो की गई हैं, जिसके हवाले से ज़िक्र हम लोग आहिस्ता आहिस्ता करते चले जाते हैं। अच्छा, सबसे पहली चीज़ जो इस कानून का हिस्सा 2015 में बनाया गया था वो निकाह रजिस्ट्रार के लिए है। वो ऐसा बंदा, वो हजरात जो निकाह रजिस्ट्रार हैं, वो जो निकाह पढ़ाते हैं, निकाह रजिस्टर करवाते हैं, उनके लिए ये हिस्सा जो है वो ख़ुसूसी तौर पर रखा गया था कि निकाह नामे को फिल करते हुए, निकाह नामे को पुर करते हुए मुकम्मल निकाह नामे पर मौजूद जो शिकें हैं उनको फ़िल किया जाना ज़रूरी है। हमारे यहाँ पर ये होता है कि जो ख़ुसूसन खुला से रिलेटेड जो चीज़ होती है जो कि ख़वातीन के हक़ में जाता है, वो वाला खाना बिल्कुल खाली छोड़ दिया जाता है या उसको क्रॉस कर दिया जाता है। ये बेसिकली एक बेसिक बुनियादी और एक दीनी हक़ है ख़वातीन का। जैसे मर्द को ये हक़ हासिल है कि अगर ख़ातून के साथ उसका गुजारा नहीं हो रहा तो वो उसको तलाक़ दे सकता है, इसी तरह से अगर ख़ातून ये समझती है कि इस मर्द के साथ मेरा गुजारा मुमकिन नहीं है तो फिर वो ख़ातून मर्द से जो है वो खुला ले सकती है, अलहदगी इख्तियार कर सकती है। ये हक़ उसको दीन ने दिया हुआ है। अब इसी की प्रोटेक्शन के लिए उन्होंने कहा जी जो निकाह ख़ां हज़रात हैं वो हर सूरत में इसको मुकम्मल तौर पर फिल करेंगे, इसके अलावा वो काम नहीं कर सकते। फिर कम उम्री की शादी कर दी जाती है। इसमें ये जो अमेंडमेंट थी, जो तरमीम थी इस कानून में 2015 वाली जिसका हम जिक्र कर रहे हैं, उसमें ये भी कहा गया कि लड़की जिसकी उम्र 16 साल से कम होगी और लड़का जिसकी उम्र 18 साल से कम होगी, अगर आप इनमें से किसी की शादी करवाते हैं तो इसके अगेंस्ट जो है वो हुकूमत और कानून जो है वो हरकत में आएगा। आप निकाह नामा जो है वो दूल्हा और दुल्हन की मर्ज़ी के बग़ैर फ़िल नहीं कर सकते। निकाह नामा फ़िल करते हुए आपको इन दोनों की रज़ामंदी दरकार होगी, इनकी निगरानी में ये निकाह नामा जो है वो फ़िल किया जाएगा। हमारे यहाँ जो हरासमेंट है, जो ख़वातीन को हरासा किए जाने का मसला है, वो सबसे ज़्यादा वर्क प्लेस पे है। ख़वातीन जिस जगह पर काम करती हैं उस काम करने की जगह पर सबसे ज़्यादा उनको हरास किया जाता है या हरासा किया जाता है। इसमें हमने ये देखना है कि हरासमेंट अगेंस्ट वुमेन ऑफ द वर्क प्लेस एक्ट 2010 ख़वातीन को काम करने के ख़िलाफ़, काम करने की जगह पर जो हरासा किया जाता है उसके ख़िलाफ़ जो एक्ट जो है 2010 में उसको पास किया गया, उसका ज़िक्र करते हैं। ख़वातीन जो हैं इनको जिनसी तौर पर तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, इनको जिनसी हरेसमेंट जो हैं वो सेक्सुअल हरेसमेंट का सामना करना पड़ता है, जिसकी वजह से ज़्यादातर ख़वातीन जो हैं वो फिर सलाहियत होने के बावजूद, ख्वाहिश होने के बावजूद काम करना पसंद नहीं करती हैं। नेगेटिव अप्रोच है। हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस कर रखा है कि दीन उन्हें काम करने की इजाज़त देता है, लेकिन मुआशरे की इन गलत हरकत की वजह से बहुत सारी ख़वातीन जो सलाहियतें भी रखती हैं, जिनकी ख्वाहिश भी है वो काम करें, वो काम कर नहीं पाती हैं, तो ऐसी सूरत में उनके लिए मामला जो हैं वो काफ़ी संजीदा हो जाते हैं। तो इसके ख़िलाफ़ जो है वो फिर एक्ट पास किया गया, सज़ाएँ रखी गई, जुर्माने रखे गए और एक हेल्पलाइन जो है जो फ्री है,
टोल फ्री है, आप इस पर कॉल करें तो आप डेफिनेटली जो है वो आपको एंटरटेन किया जाएगा, आपका मसला सुना जाएगा और मसले को हल किया जाएगा। अच्छा, ये मुहतसिब के पास या आप रिटन फॉर्म में अपनी एप्लीकेशन लेके जा सकते हैं उस बंदे के ख़िलाफ़ जिसने आपको हरास किया है, जिसने आपको हरासा किया है, उसके ख़िलाफ़ हो सकता है, या 1043 1043 1043 ये टोल फ्री हेल्पलाइन है। आप यहाँ पर जो है वो कॉल करके अपनी शिकायत जो है वो आप लिखवा सकती हैं और आपकी शिकायत को सुना जाएगा और उस पर अमल दरामद भी डेफिनेटली होगा। हमारे यहाँ पर मसला सबसे ज़्यादा यही है कि एक तो ये कि चूँकि ये एक मेल डोमिनेंट सोसाइटी है, यहाँ पर ख़वातीन अपने साथ होने वाले सलूक को बयान करते हुए भी घबराती हैं बाज़ औक़ात कि अगर बताया जाएगा तो लोग फिर उसको काम करने की इजाज़त नहीं देंगे, इवन उसके घर वाले ही उसे काम करने की इजाज़त नहीं देंगे। लेकिन बहुत सारी ख़वातीन मजबूरी में काम करती हैं, उनके घरों में ज़रूरत होती है कि वो काम करेंगी तो उनके घर का सर्कल जो है वो चलेगा, अदरवाइज़ ऐसा हो नहीं सकता। उनको फ़ाइनेंशियल जो हैं वो मैटर्स होते हैं और बहुत ज़्यादा मसाइल का सामना करना पड़ेगा, इसलिए मामला जो हैं वो अजीब होते चले जाते हैं। लेकिन अगर ख़वातीन इस पर अपनी कंप्लेंट जो है, अपनी शिकायत दर्ज करवाती हैं 1043 पर, तो ये सीगा राज में भी रखा जाता है और इसको एंटरटेन भी किया जाता है, तो ख़वातीन को जो है वो इस पर अमल करने की ज़रूरत होती है। देन पंजाब मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट 2015, कम उम्री में जो शादी है उसके बारे में यहाँ पर जो है वो डिस्कशन करते हैं हम लोग। ये याद रखिएगा कि जो 2015 का एक्ट है उसमें लड़की के लिए शादी की उम्र 16 साल और लड़के के लिए शादी की उम्र जो है वो 18 साल रखी गई है। अब हमारे यहाँ ये किया जाता है, और ये जो कि हम सब कॉन्टिनेंट के लोग हैं, मैं बार बार जिक्र कर रहा हूँ, तो यहाँ पे चाइल्ड मैरिजेस का बहुत ज़्यादा रिवाज है। लोग शादियाँ कर देते हैं बच्चों की, जो कि बाद में फिर प्रैक्टिकल लाइफ में उनके लिए मुश्किलात का सामना है। अर्ली एज में मैरिज जो है, मेचोरिटी से पहले 16 साल और 18 साल बहुत ज़्यादा उम्र नहीं होती, लेकिन इसमें मेचोरिटी जो है वो आना शुरू हो जाती है। तो ये तो आपको कहा जा रहा है बलूगत की उम्र में आप शादी करते हैं तो ये तो ठीक है, लेकिन इससे पहले जो भी बचपन का टाइम है अगर आप उसी में जो है वो शादी कर देते हैं तो उसमें रिस्ट्रिक्शन जो है वो पंजाब गवर्नमेंट जो है इसके एक्ट के तहत होती है। अब इसमें किन किन लोगों के ख़िलाफ़ जो है वो एक्शन लिया जाएगा। पहला वो बंदा जो फैसिलिटेटर है, जिसने सहूलियात मुहैया करवाई की, आपको शादी करने की इजाज़त दी, वो जगह जहाँ पर आप शादी की तकरीब मुनाक़द कर रहे हैं उसका मालिक, फिर उसके साथ रिश्ता करवाने वाला जो बंदा है वो भी इसके ज़ुमरे में आएगा। देन निकाह खां, वो भी इस जुर्म में बराबर का शरीक होगा। दूल्हा और दुल्हन के वालिदैन, ये दोनों भी इस जुर्म के बराबरी के हिस्सेदार होंगे। इन तमाम लोगों को जो है वो कानून के तहत सज़ा दी जाएगी और ये सज़ा 6 माह कैद और 50,000 रुपये जुर्माना है, या ये अलग अलग भी हो सकती हैं और दोनों इकट्ठी सज़ाएँ भी जो हैं वो दी जा सकती हैं। अब ये सख्त कानून है, सख्त इस हवाले से है कि जुर्माना तो शायद दे ही दें, लेकिन लोगों के लिए 6 महीने तक सज़ा काटना जो है वो थोड़ा सा मुश्किल काम होता है। तो ये एक्ट है, लेकिन हमारे यहाँ पर कवानीन बन जाते हैं, लॉज बनते हैं, लेकिन उनको इम्प्लीमेंट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। हमारा जो कानून है वो ब्रिटिश जो है वो उसी पर अभी हम तो चल रहे हैं, तो उससे मामला हमारे काफ़ी ख़राब हैं, लेकिन कोशिश की जा रही है। देन तीसरी चीज़, द पंजाब एक्ट ऑफ प्रोटेक्शन अगेंस्ट वुमेन 2016, हुकूमत पंजाब का जो तहफ़्फ़ुज़ निस्वां एक्ट है 2016, उसका ज़िक्र हम लोग यहाँ पर कर लेते हैं। अच्छा, इसमें सबसे पहली चीज़ जुर्म की तरगीब करना, किसी को जुर्म करने पर उकसाना, ये भी जुर्म जो है वो करार दिया गया। फिर डोमेस्टिक वायलेंस, घरेलू बदसलूकी, देन जज्बाती या नफ्सियाती उस पर जो है वो कोई भी प्रेशर जो है वो दिमागी तौर पर आप मेंटली डालते हैं, वो भी इसके ख़िलाफ़ आती है। देन मुआशी बदसलूकी, ये भी उसी का हिस्सा होती है। फिर साइबर क्राइम,
آج کل چونکہ انٹرنیٹ کا زمانہ ہے تو اس زمانے میں ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ بلیک میلنگ کا کانسیپٹ جو ہے وہ انٹائرلی چینج ہو چکا ہوا. تو اب کیا کیا جاتا ہے کہ انٹرنیٹ کے تھرو جو ہیں وہ خواتین کو مختلف طریقوں سے جو ہیراس کیا جاتا ہے, تو یہ بھی اس کے حق میں آتا ہے. اور یہاں پر اسپیشل مانیٹرنگ یونٹ جو ہے چیف منسٹر کے زیر اثر کام کرتا ہے, چیف منسٹر پنجاب کے, اور ڈائریکٹلی ان کو جو ہے وہ ان جگہوں پر رپورٹ کیا جاتا ہے. اچھا, اس میں خواتین جو ہیں ان کو طبی سامان پہنچانا, میڈیکل ایڈ دینا, اور اس کے ساتھ ساتھ اگر کسی خاتون کو ڈومیسٹک وائلنس کا سامنا ہے یا اس کو گھر سے نکال دیا جاتا ہے تو دارالامان بنائے گئے ہیں, یا جو خاتون اپنے گھر والوں کے ساتھ نہیں جانا چاہتی ہے اور اس کو اپنی جان کا خطرہ ہے تو اس کے لیے پھر دارالامان جو ہیں وہ بنا دیے گئے ہیں, وہاں تک وہ کام کر سکتی ہیں. یہاں پر ایک موبائل فون نمبر جو میں نے پہلے بتایا تھا 1043 اس پر خواتین کال کر کے بھی اپنی شکایت درج کروا سکتی ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر ایک اور ہیلپ لائن ہے جس کا نمبر 8787 ہے, 8787 8787. اس پر ایس ایم ایس کے تھرو بھی وہ اپنی شکایت جو ہے وہ درج کروا سکتی ہیں, اور ان کو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ انٹرٹین کیا جاتا ہے, ان کی شکایت سنی جاتی ہے اور اس پر عمل درآمد کیا جاتا ہے. لیکن بات یہی ہے کہ خواتین کو انکریجمنٹ کی ضرورت ہے, حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے. ان میں اتنا حوصلہ پیدا ہونا چاہیے, معاشرہ یا سوسائٹی ہماری ایسی ہونی چاہیے جو کہ خواتین میں اتنی اتنا حوصلہ پیدا کر دے کہ خواتین اپنا مسئلہ بتاتے ہوئے جو ہے وہ گھبرائیں نہیں, کسی خوف کا شکار نہ ہوں. اچھا, اسی ایکٹ میں چند آرڈرز کا ذکر ہے, چند حکم ناموں کا ذکر ہے جو کہ عدالت کی طرف سے خواتین کے حق میں جاری کیے جا سکتے ہیں. سب سے پہلے یہاں پر عبوری حکم یا انٹرم آرڈر کا جو ہے وہ ذکر ہے. اب خواتین اگر کسی کے خلاف شکایت درج کرواتی ہیں اور انہیں ان سے تشدد کا خدشہ ہے, یعنی ان پر تشدد کیا جائے گا یا ان پر جو ہے وہ تشدد پہلے ہوا ہے, تو ایسی صورت میں عدالت جو ہے وہ ایک انٹرم آرڈر جو ہے یا ایک عبوری حکم نامہ جاری کر سکتی ہے, جس کے تحت پابند کیا جا سکتا ہے کہ یہاں پر رہنے والے جو مرد ہیں یا دوسرے لوگ جن سے ان کو خطرہ ہے وہ اس کو کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچا سکتے ہیں. دین ایک پروٹیکشن آرڈر یا حفاظتی حکم نامہ جو ہے وہ عدالت جاری کر سکتی ہے. اب اس میں ہوتا یہ ہے کہ اگر کسی خاتون کو کسی سے خطرہ ہو کہ یہ بندہ جو ہے وہ مجھے نقصان پہنچا سکتا ہے, سچویشن ڈینجرس ہے, تو ایسی صورت میں جو عدالت ہے وہ اس بندے کو خاتون سے ایک ڈسٹنس پر رہنے کا حکم نامہ جاری کر سکتی ہے, یعنی ایک ریڈیس بنا دیا جاتا ہے اور اس ریڈیس میں یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ آپ اس خاتون کے کام کرنے کی جگہ یا اس کے گھر کے ارد گرد آپ اس ریڈیس میں داخل نہیں ہو سکتے. پھر ایک اور اگر واقعہ بہت سنجیدہ ہو, سچویشن جو ہے وہ بڑی عجیب ہو, بہت جو ہے وہ انٹینس ہو, تو ایسی صورت میں ایک جی پی ایس بریسلٹ جو ہے وہ بھی اس بندے کو پہنایا جاتا ہے جس کے اگینسٹ خاتون نے جو ہے وہ اپلیکیشن دے رکھی ہوتی ہے. اگر وہ جی پی ایس بریسلٹ اتارنے کی کوشش کرے گا یا اسے بند کرنے کی کوشش کرے گا تو اس کا میسج جو ہے وہ پھر خاتون کو اور اس کے ساتھ جو ادارہ ہے اس تک آٹومیٹکلی وہ پہنچ جائے گا, اور پھر اس کے خلاف جو ہے وہ کارروائی ہوگی, اور جو سزا اس سے پہلے ملنی تھی اس میں 6 مہینے کی سزا کا اضافہ ہو سکتا ہے. اگر اس بندے کو پہلے سزا 1 سال کی ملنی تھی تو اس حرکت کے بعد اسے یہ سزا جو ہے وہ 1 سال 6 مہینے کی یعنی تقریباً 1.5 سال کی سزا اسے بھگتنا پڑے گی. اب اگر خاتون کو اپنی جان, اپنی مال, اپنی عزت کا خطرہ ہے کسی گھر میں رہتے ہوئے, تو پھر عدالت اس گھر میں رہنے والے جو مرد حضرات ہیں ان کو وہ گھر چھوڑنے کا حکم جاری کر سکتی ہے کہ یہ لوگ اس گھر سے چلے جائیں گے اور واپس اس گھر میں تب تک نہیں آ سکتے جب تک کہ اس مقدمے کا کوئی فیصلہ جو ہے وہ نہیں ہو سکتا. دین دا تھرڈ ون, ریزیڈنس آرڈر.
سکونتی حکم نامہ جو ہے وہ عدالت جاری کر سکتی ہے. اب دیکھیں خاتون پر تشدد ہو رہا ہے لیکن سارے لوگ اسی گھر میں رہ رہے ہیں, خاتون بھی اسی گھر میں رہے جا رہی ہے. تو ایسی صورت میں جو متاثرہ خاتون ہے اس کے لیے مسائل بڑھنا شروع ہو جائیں گے. سم ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ خاتون کو گھر سے نکال دیا جاتا ہے اور اس کے لیے رہنے کے لیے کوئی جگہ جو وہ موجود نہیں ہوتی. تو پھر عدالت کیا کرتی ہے کہ عدالت خاتون کے حق میں ایک آرڈر جاری کرتی ہے, ایک حکم نامہ جاری کرتی ہے, اور آرڈر میں یہ لکھا ہوتا ہے کہ یہ خاتون جو ہے وہ اسی گھر میں رہے گی, اور اگر اسے کسی قسم کا نقصان پہنچتا ہے تو اس گھر کے رہنے والے لوگ جو ہیں وہ اس کی ذمہ داری اٹھائیں گے. دوسری بات, اگر خاتون یہ سمجھتی ہے کہ اس گھر میں دوسرے لوگوں کے ساتھ رہتے ہوئے اس کی جان مال عزت جو ہے وہ محفوظ نہیں ہے, تو ایسی صورت میں اس کو دارالامان بھیجنے کا حکم نامہ بھی عدالت جو ہے وہ جاری کر سکتی ہے. لیکن اگر خاتون دارالامان نہیں جانا چاہ رہی تو اس کے لیے ایک اور آرڈر جو ہے وہ جاری کیا جا سکتا ہے. ایک تو یہ کہ اس گھر میں رہنے والے لوگوں سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ ٹھیک ہے, خاتون آپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تو آپ خاتون کے لیے کسی دوسری رہائش کا جو ہے وہ بندوبست کر دیں, آلٹرنیٹو شیلٹر جو ہے اس کو دے دیں, دوسری رہائش اس کو جو ہے وہ پرووائڈ کیے جانے کا حکم نامہ ہو سکتا ہے. ایک اور آرڈر یہاں پر جو ہے وہ ریزیڈنس آرڈر کے تھرو وہ جاری کر سکتی ہے حکومت, اور وہ یہ کہہ سکتی ہے کہ یہ جو متاثرہ خاتون ہے یہ جس جگہ پر رہائش پذیر ہوگی یہاں سے جانے کے بعد, وہاں کا جو رینٹ ہے, وہاں کا جو کرایہ ہے وہ آپ لوگ جو ہیں وہ پے کریں گے, باقی لوگوں کو اس پر جو ہے وہ پابند کیا جا سکتا ہے. تو یہ ریزیڈنس آرڈرز, سکونتی حکم نامے جو ہیں وہ مختلف قسم کے میں نے آپ سے ساتھ ڈسکس کیے ہیں, یہ عدالت کی طرف سے جو ہے وہ جاری کیے جا سکتے ہیں خاتون کے حق میں. دین مانیٹری آرڈر, مالی حکم. اب ہوتا یہ ہے کہ جب آپ کسی کے خلاف شکایت کرتے ہیں تو پھر عدالتوں میں پیسے لگتے ہیں, آپ کے کام کا حرج ہوتا ہے, وہاں پر نقصان ہوتا ہے. تو اب خواتین چونکہ اگر عدالتوں کے چکر لگائیں گی, وکیل کی جو ہے وہ فیسیں ادا کریں گی, تو ایسی صورت میں ایک تو وکیل کو پیسے جا رہے ہیں, نقصان ہو رہا ہے, آنے جانے پر ان کا ایکسپینس ہو رہا ہے. دوسرا, جس جگہ پر وہ کام کر رہی ہیں جہاں سے ارننگ آ رہی ہے ڈیفینیٹلی وہاں پر بھی ان کے کام کا حرج ہوگا, تو ان کی انکم پر جو ہے وہ اس کا فرق پڑے گا. تو مالی حکم نامے میں مانیٹری جو آرڈر ہے اس میں عدالت سب سے پہلے یہ کہہ سکتی ہے کہ اس خاتون کے جتنے بھی اخراجات, جتنے بھی ایکسپینس آئے ہیں اس معاملے پر, وہ سارے کے سارے دوسرے لوگ جن کے خلاف یہ شکایت ہے وہ ادا کریں گے. اور پھر اگر بدسلوکی کی وجہ سے خاتون کو کوئی مالی نقصان پہنچا ہے تو عدالت اس مالی نقصان کو پورا کرنے کا حکم بھی جاری کر سکتی ہے. کسی قسم کا بھی مالی نقصان ہو سکتا ہے, گھر پر قبضہ کیا ہے, توڑ پھوڑ کا شکار ہو گیا, گاڑی ہے اس پر حملہ کر دیا گیا, وہ توڑ پھوڑ کا شکار ہے, خاتون پر تشدد اتنا زیادہ کیا گیا ہے کہ اس کو ہاسپٹلائز رہنا پڑا ہے, تو وہاں پر اس کے ایکسپینس آئے ہیں. یہ سارے ایکسپینس جو ہیں وہ ان سے کلیم کر سکتی ہے اور وہ اس کو واپس کرنے پڑیں گے. اور اگر عورت شادی شدہ ہے, اس کے بچے ہیں, تو اس کے خامند کو یا وہ لوگ جن کے خلاف یہ مقدمہ ہے ان کو ان سب کے اخراجات اٹھانے کا حکم بھی جاری کیا جا سکتا ہے. یہ بھی ایک جو ہے وہ بیسک کانسیپٹ ہے. پھر خامند ہے, خاتون اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی, ظالم ہے, تشدد کرتا ہے, ہراس کرتا ہے, تو ایسی صورت میں بچوں کا اور خاتون کا جتنا بھی خرچ ہوگا وہ سارے کا سارا جو ہے وہ مرد اٹھائے گا, اس کو جو ہے وہ ہر مہینے عدالت کے تھرو جو وہ خرچہ جو ہے وہ دینا پڑے گا. جی, ہم نے اکارڈنگ ٹو اسمارٹ سلیبس اپنا 10th چیپٹر جو ہے اس پر ڈسکشن کی ہے. اس میں ہم لوگوں نے ویمن پروٹیکشن بل جو ہے اس پر ذکر کیا ہے, اور یہ جو ویمن پروٹیکشن بل ہے اس میں ہم لوگوں نے خواتین جس جگہ پر کام کرتی ہیں, جو ورک پلیس ہے وہاں پر اس کو جو ہیراسمنٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اس کے اگینسٹ جو قانون ہے اس کی بات کی ہے. پھر ہم لوگوں نے جو کم عمری کی شادی ہے, انڈر ایج میرجز ہیں, ان پر ڈسکشن کی, ان کے خلاف کیا کچھ ہو سکتا ہے یہ ڈسکشن کی. پھر اس کا جو امینڈمنٹ تھی 2016 والی, تحفظ حقوق نسواں ایکٹ والی, اس پر ڈسکشن کی, اور 4 بیسک آرڈرز کا ذکر کیا. انٹرم آرڈر,
عبوری حکومت، پروٹیکشن آرڈر، حفاظتی حکم نامہ، ریزیڈنس آرڈر، سکونتی حکم نامہ، مونیٹری آرڈر یا مالی حکم نامہ. یہاں پر ہمارا یہ جو چیپٹر جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، ڈسکشن ہماری جو ہے وہ اینڈ ہوتی ہے. تو نئے لیکچر کے ساتھ ہم لوگ دوبارہ سے آپ کے سامنے جو ہے وہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.